یہ ویورز اس کی 68 انچ لپیٹ ہے اور 19 فیٹ اس کی لینتھ ہے۔ یہ سفیدے کا تنا ہے، ٹوٹا ہے۔ اور بھائی ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے؟ یہ تقریباً 8 فٹ لپیٹ کے اندر سفیدہ اور 14 فٹ لینتھ۔ یہ 6 انچ ضرب 6 انچ اور لینتھ ہے 7 فیٹ۔ یہ 19 فیٹ لینتھ اور 6.25 فٹ لپیٹ سفیدہ۔